अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली रज़ा और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। देखें जी, मैं टिकटॉक को ओपन करता हूं, सोशल मीडिया का दौर है। जैसे ही मैं एक टिकटॉक प्लेटफॉर्म को ओपन करता हूं, मेरे सामने से एक वीडियो गुजरती है जो कि एक नौजवान लड़का बिल्कुल यंग एज, तकरीबन 15-16 साल होगी उसकी, और सैलाब की ज़िद में आ गया। अब उसके साथ क्या वाक़या, देखिए मैं ऑलरेडी सैलाब की वजह से जो नुकसान हुआ है, जो मामला पेश आ रहा है, कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर करनी है, भाई मैं 3 से 4 वीडियोज़ ऑलरेडी बना चुका हूँ। आप विजिट करके वो वीडियो भी देख सकते हैं। मैं चीख चीख कर आप लोगों को बता चुका हूं कि सैलाब से बच जाएं। सैलाब बहुत सारी कीमती जानों को ले चुका है, बहुत सारी जानी नुकसान हो गया है, बहुत सारा माली नुकसान हो चुका है। सैलाब ने तबाही मचा दी है पाकिस्तान में। अभी भी आप लोगों को समझ नहीं आ रही। अब वो बच्चा जो है वो कैसे डूबता है वो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। बहुत ही अफसोसनाक खबर है, बहुत दिल दुखता है जब इस तरह की कोई वीडियो देखता हूं कि भाई चीख चीख के बता रहा होता हूं कि ऐसे काम ना करें। मेरी आप तमाम दोस्तों से जो वीडियो को देख रहे हैं, भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लोगों तक पहुंच जाए। भाई लोग एक एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर लें, लोग अपनी ज़िंदगियों को सेव कर लें। क्यों अपनी ज़िंदगियों के साथ खेल रहे हैं? और सबसे बड़ी क्या गलती हुई इस वीडियो में, वो भी मैं आपसे जो है वो डिस्कस कर लेता हूँ। देखिए जी, सैलाब का जो रुख है वो अब सिर्फ और सिर्फ दरियाओं की तरफ चला गया है। आपके गली मोहल्लों से सैलाब चला गया। यानी सैलाब आया था वक्ती तौर पे 1-2 दिन के लिए, 24 घंटे के लिए सैलाब आता है और बहुत ही ज़्यादा सैलाब हो जाता है। पूरे पाकिस्तान में ये सैलाब आया, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा 24 घंटे, 2 दिन 3 दिन सैलाब चला गया। अब जो सूरत हाल है, बहुत सारे इलाकों से, बहुत सारे शहरों से टोटली जो सैलाब है वो ख़त्म हो चुका है। अब जो सैलाब है वो सिर्फ दरियाओं में रह गया है। आपने अक्सर खबरें सुनी होंगी कि सैलाब आने का खदशा है, पानी छोड़ दिया गया, मतलब इस तरह की खबरें आप लोग सुनते हैं। तो यही मामला इसी तरह हुआ कि किसी दरिया में जनाब सैलाब का रुख है वो तेज़ है, ठीक है। वहाँ पर पहले पानी नहीं हुआ करता था, एक रास्ता हुआ करता जहाँ से लोग गुजरते होंगे। अब यही मामला हुआ कि भाई वहां पर अब पानी है, क्योंकि सैलाब आया हुआ है। तो दरियाओं में तो ऑलरेडी सैलाब चल रहा है, पीछे से पानी का भी आ रहा है, बारिशें हो रही हैं आजकल मुख्तलिफ जगहों पर। तो ठीक है, आपके शहरों से, इलाकों से सैलाब ख़त्म हो गया, लेकिन नदी नालों से, दरियाओं में अभी तक सैलाब का पानी आता है। पानी की जो सतह है वो ऊंचे दर्जे की बाज़ औक़ात आ जाती है, और लोग इसी चक्कर में अपनी जानों को गंवा बैठते हैं कि भाई यहाँ पर तो रास्ता था। अब हुआ क्या है वहाँ पर, यकीन करें कि तकरीबन वीडियो जब मैं देखता हूँ, मैं आप लोगों को भी वो वीडियो दिखा देता हूँ, तकरीबन 30-40 या 50 लोग वहाँ पर खड़े हैं। और एक आदमी जो है वो वहाँ से छलांग लगाकर उस पार जाता है, ठीक है। उसने, उसकी किस्मत अच्छी कि वो बच गया, हालांकि सैलाब का बहाव तेज़ है, पानी तेज़ जा रहा है, ठीक है। उसने भी जो किया वो बेवकूफ़ी, उसकी गलती की, उसने छलांग लगाई, वो उस पार चला गया, जिस तरह भी गया। अब वो देखने वाले, सुनने वाले, वो सारे लोग उधर खड़े हैं जी। देखें जी, ये सारा जो मामला है लोग देख रहे हैं, लोगों ने अपने मोबाइल के कैमरे ऑन किए हुए वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि वीडियो बनाना ज़रूरी है, किसी की जान बचाना ज़रूरी नहीं है। आजकल के दौर में हमने सिर्फ वीडियो बनानी होती है। अगला बंदा जो मर्जी हो रहा हो उसको, भाई वो ठीक है, नहीं ठीक, वो मर रहा है, नहीं मर रहा, हम लोगों ने कैमरा ऑन करना है और उसकी रिकॉर्डिंग करनी है। वाह, क्या हो गया पाकिस्तानियों आप तमाम को। अच्छा, अब हुआ क्या जी, वहां पर 40-50 लोग खड़े हैं, कुछ नदी के इस पार खड़े हैं, कुछ उस पार खड़े हैं। अब वहां पर रास्ता हुआ करता था, तो इसीलिए वो लोग खड़े हैं कि भाई लोग आर पार जाया करते थे तो रास्ता था। अब वहां पर पानी है सैलाब का, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ नदी नालों में अभी तक सैलाब का बहाव है। वहां पर पानी जो है उसकी सतह कम नहीं है, काफी तेज रफ्तार से पानी गुजरा होता है। अब ये जो लड़का है भाई, एक ने तो छलांग लगा दी, वो चला गया। अब दूसरा लड़का, ये बेचारा कम उम्र, बिल्कुल नौजवान है अभी, और दिखने में भी कुछ स्टूडेंट नजर आ रहा है, ठीक है। छलांग लगाने की कोशिश कर रहा है, कभी वो सोच रहा है कि छलांग लगा दूं, कभी फिर वो रुक जाता है। और साथ वाले जो एक भाई साहब वीडियो बना रहे हैं वो क्या कह रहा है जी, ये तेजी से छलांग लगा दो, ये सिर्फ पानी 5-6 फुट के फासले पर है, ज्यादा लंबी छलांग लगा देना। ओ भाई उसको रोको, ओ भाईजान आप वीडियो बना के उसको बता रहे हैं कि 4-5 फुट के फासले पर पानी है, ज्यादा लंबी छलांग लगा दो, बच जाओगे। ओ भाई खुदा के लिए उसको रोक लो। क्यों नहीं आप लोग रोकते, जब आपको पता है कि यार पानी का बहाव तेज़ है, सैलाब जा रहा है, और यहाँ पर खड्डा बना हुआ है, यहाँ पर पानी सर से ऊपर है, और बच्चा है। तो ये जो देखने वाले हैं ये क्या तमाशा देखते हैं? ये क्या आप उसकी मदद नहीं कर सकते? क्या आप उसको वो छलांग लगाने से रोक नहीं सकते? भाई क्या होगा यार अगर आप उसको मना कर देंगे, वो तो रुक जाएगा आपके मना। हो सकता है कोई वहाँ पर कोई ऐसा बंदा होता जो उसको समझा देता कि यार यहाँ पर ना छलांग लगाना,
یہ پانی کا بہاؤ تیز ہے، خدا نہ خواستہ کوئی معاملہ ہو سکتا ہے یار۔ میں اس ویڈیو میں دیکھ رہا ہوں اس بندے کو، اس بچے کو کوئی بندہ سمجھا نہیں رہا، اور ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے، نوجوان جذباتی ہو جاتے ہیں، اور کسی ایک دو بندے نے پمپ کروا دیا جی 3-4 فٹ کے فاصلے پر پانی ہے اور آپ چھلانگ لگا دو، اور یہ جو ہمارے نوجوان ہیں 16-17 سال کی عمر کے، 18 سال کی عمر کے، یہ جذباتی ہو کے بھائی وہی کام کر دیتے ہیں۔ بھائی اس میں ویڈیوز میں دیکھ رہا ہوں بہت سمجھدار لوگ وہاں پر موجود ہیں، تو سوال صرف یہ ہے کہ بھائی کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ کیا آپ اس چیز کو روک نہیں سکتے؟ آپ کے وہاں پر ہونے کا کیا فائدہ؟ کیا وہاں پر کوئی ایک بھی ایسا انسان نہیں تھا کہ اس بچے کو روک لیتے کہ یار نہ وہاں پر چھلانگ لگاؤ، اس کو سمجھا دیتے؟ کیا پتا وہ آپ کی باتوں سے وہ رک جاتا۔ جب وہ کسی اور کی باتوں سے چھلانگ لگا رہا ہے، وہ بندہ کہہ رہا ہے 3-4 فٹ کے فاصلے پر پانی ہے صرف، آگے ٹھیک ہے، تو ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو سمجھاتے کہ بھائی نہ چھلانگ لگانا، یہاں پر پانی بہت زیادہ ہے، تو وہ آپ کی بات بھی مان سکتا تھا۔ جب اس نے دوسری بات جو مان لی تو وہ آپ کی باتیں بھی تو مان سکتا ہے۔ تو یار ہمیں یہ چیزیں سوچنی پڑے گی، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم صرف ویڈیو بنا رہے ہیں، تصویریں بنا رہے ہیں، ہم کنارے پہ کھڑے ہو کے دوسروں کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ اب وہ بندہ چھلانگ لگا رہا ہے، وہ نوجوان جیسے ہی پانی میں چھلانگ لگاتا ہے تو نہ تو اس کو تیرنے کا پتہ، اور وہ تقریباً وہاں پر ڈوب گیا، یعنی کہ پانی میں چھلانگ لگا رہا ہے اور آگے سے ایک لڑکا اور آ رہا ہے اس کو بچانے کے لیے، اور وہاں پر اس کو وہ بچا کے لے کے بھی جا سکتا تھا، لیکن مستی میں جس طرح ویڈیو میں نظر آ رہا ہے کہ بھائی اس نے تھوڑی بہت اس کے ساتھ مستی کی، چھیڑ چھانی، یعنی کہ اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرنے لگ گیا، اور وہ پانی آہستہ آہستہ سے ان کو آگے کی طرف لے کے جاتا رہا۔ اگر وقتی طور پر وہ دونوں باہر نکل جاتے تو ہو سکتا ہے ان کی جان بچ جاتی، لیکن جیسے ہی اس نے سمجھا کہ بھائی میں تو گزر، جو پہلا بندہ جس نے آلریڈی اپنے آپ کو سیو کیا، اس نے تو یہ سمجھا کہ میں نے چھلانگ لگائی، میں بچ گیا ہوں تو میں اس کو بھی بچا لوں گا اور خود بھی بچ جاؤں گا، تو وہ جیسے ہی اس لڑکے نے چھلانگ لگائی تو وہ اس کو بچانے کے لیے آگے آیا، لیکن اس کو بچانے کی بجائے تھوڑا مستی مذاق کرنے لگ گیا۔ یہ تو پانی کے ساتھ بھائی کیا زور آپ کا، پانی کے ساتھ کیا مستی مذاق آپ کو بن گئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی مستی مذاق میں آہستہ آہستہ سے کیا ہوتا ہے، پانی بہا کے لیتا جاتا ہے، تھوڑا آگے کی طرف لے جاتا ہے، اور وہاں پر دیکھتے ہی دیکھتے ساری دنیا کے سامنے، یہ جتنے بھی وہاں پر 40-50 لوگ کھڑے تھے ان کے سامنے بھائی وہ دونوں ہی ڈوب گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ پانی سر سے اوپر ہوتا ہے، دونوں کو تیرنے کا نہیں پتا، بلکہ تیرنا بھی آتا ہو تو بھائی کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں۔ جب سیلاب اتنی زندگیاں لے گیا، اتنے لوگوں کی جانیں لے چکا ہے، جانی نقصان، مالی نقصان ہو گیا، تو بھائی سیلاب پانی کے آگے کوئی زور نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں ہی ڈوبنے شروع ہو گئے۔ تو بھائی وہاں پر ظاہری سی بات ہے کوئی بھی ہمت نہیں کرتا کہ ان کو بچائیں، کیونکہ ہر ایک کو اپنی جان پیاری ہوتی ہے۔ تو بھائی ٹھیک ہے آپ لوگ آگے نہیں بڑھتے، لیکن آپ کسی کو سمجھا سکتے ہیں۔ ویڈیو بنانے کا کیا مقصد ہے میرا؟ لیکن ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ یار اس طرح کا اگر کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے تو وہاں پر جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ کم از کم سمجھا دیا کریں یہ نوجوانوں کو، یا یہ جو لوگ غلط حرکت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چھلانگ لگانے کی، پانی سے گزرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو بھائی ایک دفعہ ان کو بتا دیا کریں کہ یہاں پر بہاؤ تیز ہے، ایسا کام نہ کریں۔ لیکن ہماری جو قوم ہے، ہمارے جو یہ پاکستانی ہیں، یہ بجائے کسی کو سمجھانے کہ بھائی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں زیادہ تر، تو یہ ہمیں خود سوچنا پڑے گا کہ ہم ٹھیک ہیں یا غلط ہیں۔ اسی طرح ایک اور ویڈیو ٹک ٹاک پر سکرولنگ کرتے ہوئے ایک اور ویڈیو مجھے نظر آتی ہے، ایک آئل ٹینکر ہے، ٹھیک ہے؟ بڑا جو ٹینکر جس پہ پیٹرول ہوتا ہے، بڑا ٹینکر، اور وہ بھی ایک دریا کو پار کر رہا ہے جی، وہاں پر پانی کا بہاؤ تیز ہے۔ تو اس نے یہ سوچا ڈرائیور نے، میں آپ کو وہ والی ویڈیو بھی دکھا دیتا ہوں کہ بھائی میرے پاس آئل ٹینکر ہے، آئل سے بھرا ہوا ہے، تو میرا جو یہ ٹینکر ہے وہ سلپ نہیں ہوگا اور میں اس پانی سے گزر جاؤں گا۔ تو یہی اس کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اب وہ لے کر جا رہا ہے تو بھائی جو آئل ٹینکر ہے، اب اتنا بڑا اتنا وزنی آئل ٹینکر ہوتا ہے، وہ بھی آہستہ آہستہ اس کنارے پہ لگ گیا۔ تو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے جی، ٹھیک ہے؟ یہاں پر ہمیں اس چیز کو سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم یہ ٹھیک کر رہے ہیں یا نہیں۔ اب آئل ٹینکر والا جو بھائی ہے، بھائی اس کو کیا ضرورت پڑ گئی تھی کہ بھائی یہاں پر تو آلریڈی پانی کا بہاؤ اتنا تیز ہے تو میں نہ ہی جاؤں یہ ٹینکر لے کر، لیکن وہ بھی ٹینکر لے کر چلا گیا، اور کیا ہوا، پھنس گیا وہاں پر۔ اب اس کی جان بھی خطرے میں، کسی بھی ٹائم آئل ٹینکر جو ہے وہ گرنے والا تھا، بالکل پل کا آس پاس کوئی کنارہ بھی نہیں ہے، بالکل ایک لاسٹ سٹیج پر وہ کھڑا تھا، تو گرنے ہی والا تھا، مطلب اپنی جان بھی اس نے خطرے میں ڈالی ہوئی تھی۔ لوگ بلا وجہ غلطی کر بیٹھتے ہیں اور بعد میں پوری زندگی کا پچھتاوا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے تو ہمیں غلطی کرنی ہی نہیں چاہیے بھائی۔ اگر کسی چیز سے کوئی منع کر رہا ہے تو منع ہو جائے، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرا جانے سے مسئلہ بن سکتا ہے تو وہ آپ واقعی میں رک جائیں۔ لیکن اگر آپ رکس پہ جائیں گے تو آپ اپنی زندگی کو رکس پہ لگا رہے ہیں، آپ اپنی جان کے ساتھ کھیل رہے ہیں، آپ زندگی اور موت کی کشمکش میں چلے جائیں گے۔ اب یہ آئل ٹینکر والے کی گڈ لک ہے، اس کو ریسکیو ٹیم نے آ کے ریسکیو کر لیا وقت پر، ٹھیک ہے؟ اور ہماری ریسکیو کی ٹیمیں بھی موجود ہوتی ہیں ہر جگہ، لیکن بعض اوقات ریسکیو کی ٹیموں سے پہنچنے سے پہلے ہی جو ہے وہ لوگ ڈوب جاتے ہیں۔
لوگ جو ہیں وہ باز نہیں آتے۔ اپنا بہت سارا خیال کیجئے گا اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کسی کی جان بچ جائے، کوئی پیغام سن لے۔ لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ مت کھیلیں، اپنے آپ کو سیو کریں، لوگوں کو سیو کرنے کی کوشش کریں، لوگوں کو گائیڈ کریں کہ بھائی جو وہاں کے مقامی ہیں، جو رہائشی ہیں، وہ دوسرے لوگوں کو گائیڈ کر دیا کریں کہ یہاں پر جانا خطرہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں جی، اللہ حافظ۔